अस्सलाम अलैकुम प्यारे बच्चों। हमारा आज का क्लास है राइज ऑफ सिविल लिबर्टीज ऑर्गेनाइजेशन, दैट इज CLO। तो दिस इज क्लास 11th and today's our topic is CLO, so we shall proceed। तो जैसा कि आपको पता है कि कल हमने भी जो टॉपिक पढ़ा वो था रिलेशनशिप बिटवीन डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स एंड फंडामेंटल राइट्स। तो ये वाला जो टॉपिक है इट इज़ कनेक्टेड विद दैट। तो जैसा कि पता चलता है कि राइज ऑफ सिविल लिबर्टीज़ जो है, सबसे पहले ये हमें पता होना चाहिए कि ये जो सिविल राइट्स मूवमेंट जो है इसने कहाँ से इंस्पिरेशन हासिल की। इसने इंस्पिरेशन हासिल की वेस्टर्न डेमोक्रेसीज जो थी उनसे, लेकिन वहाँ भी ये थोड़ा सा क्वाइट स्लो था, धीमी गति थी इसकी। और इसके बाद जब हमारे यहाँ 70s में जो इमरजेंसी का पीरियड शुरू हुआ, तो यहाँ पे जो इसके हक में भी एक सपोर्ट सा आ गया, लेकिन कहाँ से, मार्जिनलाइज्ड सोसाइटीज़ जो थी इसके हक में उसने सपोर्ट फराहम किया। तो यहाँ पे ये हमें सबसे पहले पता होना चलना चाहिए कि मार्जिनलाइज्ड सोसाइटी क्या है। तो मार्जिनलाइज्ड सोसाइटी है जिसको हम सेकंड क्लास भी कहते हैं। तो सेकंड क्लास सोसाइटी अगर हम बताएं तो इसका मतलब है कि जो उनके राइट्स या जितने भी उनके वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के बारे में जो भी हुकूक उनके हासिल है, तो उनको उनसे दूर रखा जाता है, इसीलिए इसको मार्जिनलाइज्ड सोसाइटी कहते हैं। तो यहाँ भी मार्जिनलाइज्ड सोसाइटी जो थी इसके हक में सिविल CLO के हक में उसने आवाज़ उठानी शुरू की। सो नेशनल इमरजेंसी जो यहाँ थी वो एक हिस्टोरिकल शिफ्ट था। सिविल सोसाइटी और जितनी भी स्टेट्स थी इंडिपेंडेंट इंडिया की, इसमें थी वो एक रिलेशन थी। और डेमोक्रेसी के रेस्टोरेशन के साथ साथ और इमरजेंसी के का जो ग्रोथ भी था, तो यहाँ पे एक ये जो मोमेंट शुरू हुआ, इसका मकसद यही था कि जो प्रोटेक्शन ऑफ डेमोक्रेसी एंड फंडामेंटल राइट्स ऑफ पीपल है, इसको एक तरह से प्रोटेक्ट करें। ये इस बुनियादी मकसद था इस मोमेंट का। तो इसके बाद यहाँ पे जो इमरजेंसी इन 1975 था, इसका क्या बुनियादी ये जो मुख्तलिफ फीचर्स थे या इसके अप्रोचेस थे। इसके सबसे पहले जो इमरजेंसी 1975 में हो गई, इट लेड टू 3 डिफरेंट अप्रोच। 3 हमारे पास अप्रोचेस थे। क्या? सबसे पहले जो अप्रोच था, जो उस वक्त की प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी, जो कि जिसके पास पॉपुलिस्ट प्रोग्राम्स थे, जो जितनी भी थी, यानी कि सबसे पहले जो उसका एक नारा या प्रोग्राम था गरीबी हटाओ, और एक कमिटेड ब्यूरोक्रेसी जो थी, या जिसको हम कहेंगे एक क्लास सोसाइटी का था, सोशल और इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन उनके ज़रिए वो लाना चाहती थी। यानी कि मकसद उसका क्या था? मकसद उसका ये था कि जो हमारे मुल्क में जितने भी गरीबी के सतह से नीचे रह रहे लोग हैं, उनको किस तरह से फ़ायदा पहुँचे। तो नारा क्या था? गरीबी हटाओ। ये उसका बुनियादी अप्रोच था। इसके बाद दूसरा अप्रोच जो उसका दूसरा अप्रोच था वो क्या था? यहाँ पे एक हमें ये पता होना चाहिए, एक यहाँ पे एक नक्सलाइट मूवमेंट थी। तो ये जो नक्सलाइट मूवमेंट थी, यहाँ पे बहुत बहुत ज़्यादा वायलेंस उस टाइम थी। अर्बन वायलेंस थी, यहाँ पीजेंट इंसरसेक्शंस थी, जो ज़्यादातर आंध्र प्रदेश, केरला, वेस्ट बंगाल में थी। तो ये जो मूवमेंट था, इनको लीड कर रहे थे मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट, यानी कि जिसको हम दूसरा नाम कम्युनिस्ट जो थे वो इसको लीड कर रहे थे। लेकिन वायलेंस उसमें बहुत थी,
اور یہ مومنٹ جو تھا اس کو ہم زیادہ تر نیکسلائٹ مومنٹ کے نام سے جانتے تھے، لیکن کہاں پہ زیادہ تھی؟ یہ اربن میں تھی۔ یہ دوسرا اپروچ تھا۔ اور جو تھرڈ اپروچ تھا، یہ جو تیسرا والا اپروچ تھا، اس کو ریپرزینٹ کر رہا تھا گاندین سوشلسٹ۔ گاندین سوشلسٹ جیسے کہ بہت سارے لوگ تھے، مثال کے طور پر جے پرکاش نارائن تھا، یا ونوبا بھائی تھا، یا اور کوئی تھا، اس طرح کے کا اپروچ رکھنے والے لوگ جو تھے، ان کا کیا، یہ اس کو ریپرزینٹ کر رہے تھے۔ کیا ان کا کیا مقصد تھا؟ کہ یہ جو مومنٹ ہے، جس کو ایک مومنٹ تھا اس ٹائم، اس کو نوریان مومنٹ کہتے تھے۔ یہ مومنٹ تھا زیادہ تر بہار اور گجرات میں، بہار اور گجرات میں یہ مومنٹ تھا۔ لیکن اس کا کیا مقصد تھا؟ یہ جو مومنٹ تھا، اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ ایراڈیگیٹ کر سکے کرپشن جو تھی پبلک لائف میں۔ پبلک لائف میں جو کرپشن تھا، اس کو ایراڈیگیٹ کیا جائے۔ تو اس کو ایراڈیگیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ دوسرے جتنے بھی ویلفیئر لوگوں کے تھے، اس کو آگے چلانا چاہتے تھے۔ تو ایک کمیٹی بنائی گئی اس ٹائم، جس کو کہ نوریان سمیتی کہتے تھے، نو نرمان سمیتی جس کو ہم بولتے تھے۔ تو یہ تھا پولیٹیکل سینیریو 1970s کا، کہ ڈفرینٹ اپروچ جو تھا اس ٹائم، جس ٹائم ایمرجنسی نافذ کی گئی، اور اس کو کرٹیسائز بھی کیا جا رہا تھا۔ بہت سارے گروپس اس کو کرٹیسائز بھی کرتے تھے۔ اور یہاں پہ جو جتنی بھی یونینز اس ٹائم تھے، پیپلز یونین جو تھی فار سول لبرٹی اینڈ پیپلز یونین فار ڈیموکریٹک رائٹس، جو بنیادی دو گروپس تھے، اور وہ اس کو کرٹیسائز بھی کرتے تھے۔ کرٹیسائز کرنے کے ساتھ ساتھ وہ ایک الگ تحریک بھی چلانے لگے۔ تو اس کے بعد الگ الگ وقتوں میں الگ الگ یونین بنائی گئی۔ مثال کے طور پر ایک اور یونین تھا، جس کو مثال کے طور پر ہم کہہ سکتے ہیں پیپلز یونین فار سول لبرٹیز اینڈ ڈیموکریٹک رائٹس، یعنی یا اور ایک مومنٹ تھی پرابلمز فیسڈ بائی، یہ جو اس کے بعد اس کی جو پرابلمز تھی، مطلب یہ جو پیپلز یونین فار سول لبرٹیز اینڈ ڈیموکریٹک رائٹس جو تھی، اس میں سے کیا خامی رہ گئی۔ تو ایک نیشنل سیمینار ہوا 17 اکتوبر 1976 میں، جو ایک سیمینار میں یہ ایک یونین بنائی گئی۔ تو اس یونین کو بناتے بناتے یہاں پہ اس ٹائم جنتا گورنمنٹ 1977 میں پاور میں آ گئی۔ تو پاور آنے کے ساتھ ساتھ it was expected that repression of civil liberties would come to an end، یعنی کہ جو سول لبرٹیز کا ایک طرح سے ان پہ دباؤ تھا، اس کا اب خاتمہ ہو جائے گا۔ لیکن یہ جو پیپلز یونین فار سول لبرٹیز اینڈ ڈیموکریٹک رائٹس جو تھا، اس کا رپورٹ انڈیکیٹ کرتا تھا کہ اسٹرکٹ ایکشن واز انیشیٹڈ اگینسٹ نکسلائٹس آل اوور دا ساؤتھ۔ اور اس کو ایک طرح سے جو یہ پیپلز یونین فار سول لبرٹیز تھا، یہ 1980 میں جو کانفرنس ہو گئی، 1980 میں جو تھی کانفرنس ایک ہو گئی وہاں سینٹر میں، اس میں یہ جو پیپلز یونین فار سول لبرٹیز تھا، اس کا باضابطہ طور پہ اس کو ایک آرگنائزیشن کا نام دیا گیا۔ لیکن اب اس کے بعد اس کی بہت سارے برانچز جو ہمارے ہندوستان کی مختلف اسٹیٹس تھی، اس میں برانچز انہوں نے کھول دیے، اور پبلک اوپینین جو تھی ان کو پبلک یونین کو موبلائز کیا گیا ان فیور آف بیٹر کلائمیٹ فار پروٹیکشن آف سول لبرٹیز تھرو آؤٹ دا کنٹری، یعنی کہ سارے ملک میں ایک طرح سے ایک ماحول بنایا گیا کہ یہ جو ہمارے پاس یہ اس کے فیور میں جو یونین، اس کے فیور میں۔ اس کے بعد لاسٹ 20 ایئرز جو ہمارے ہیں،
اس میں بھی ایک کمیشن قائم کیا گیا جس کو آج بہتر طریقے سے ہم جانتے ہیں NHRC یعنی کہ نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن. تو it is working in quite close collaboration with the civil liberties groups in the country to ensure transparency in administration and promote conservation of human rights. یعنی کہ ایک طرح سے یہ ایک ایسا ماحول فراہم کرتا ہے کہ سول لبرٹیز ہمارے پاس جو ہے ان گروپس کو ان میں جو ٹرانسپیرنسی جو ہے اس کو انشور کیا جا رہا ہے اور ہیومن رائٹس کو ایک طرح سے پروٹیکٹ کیا جا رہا ہے. تو مجھے لگتا ہے آج بہت ہو گیا, تو اس کے بعد نیکسٹ کل سے ہم اسٹارٹ کریں گے. اوکے.